السلام علیکم دوستو ادب نامہ کی سیریز اسناف ادب میں خوش آمدید آج کے اس ویڈیو میں ہم لسانیات پر بات کرتے ہیں لسانیات انگریزی لفظ لنگویسٹکس کا مترادف ہے لسان عربی زبان کا لفظ ہے جس کے معنی زبان یا بولی کے ہیں لسانیات اسلم کو کہتے ہیں جس میں مختلف زبانوں کی پیدائش و افزائش ساخت اور بناوٹ اور ان کے ایک دوسرے پر اثرات وغیرہ کا تحقیقی مطالعہ کیا جاتا ہے لسانیات میں الفاظ کی صوتیات یعنی آوازوں سے بھی بطور خاص مدد لی جاتی ہے لسانیات کی خاص شاہیں مندرجہ ذیل ہیں صوتیات کونیٹکس صوتیات میں زبان میں آوازوں کی ادائیگی کا مطالعہ کیا جاتا ہے اور یہ دیکھا جاتا ہے کہ یہ آوازیں کیسے پیدا ہوتی ہیں اور ان کی درجہ بندی کس طرح کی جا سکتی ہے صرف مارفالوجی صرف میں کسی زبان میں موجود چھوٹی چھوٹی صرفی اکائیوں کا مطالعہ ہوتا ہے اصل میں یہ لفظ کی سطح تک زبان کا صرفی مطالعہ ہے ناخ یعنی سینٹیکس علم ناخ کسی زبان کے جملوں کی ساخت اور جملوں میں لفظوں کی ترتیب کے قائدوں کا مطالعہ ہے علم المعانی سمینٹکس علم المعانی میں ان طریقوں کا مطالعہ کیا جاتا ہے جن سے زبان میں معنی سمجھنا مقصود ہو لسانیات میں زبان کے مطالعے کے دو طریقہ کار وضع ہیں تاریخی لسانیات یعنی ہسٹوریکل لنگوسٹکس کسی بھی زبان کا مطالعہ تاریخی پس منظر میں کیا جائے اور عہد و عہد تبدیلیوں کا بیان کیا جائے تو اسے تاریخی لسانیات کہا جاتا ہے توضیحی لسانیات جسے انگریزی میں ڈسکرپٹو لینگوسٹکس کہا جاتا ہے توزیحی لسانیات زبان کے ڈھانچے پر بات کرتی ہے اس میں صرف نحو اور علم المانی کا مطالعہ کیا جاتا ہے اگر ہم اردو لسانیات کی بات کریں تو اردو لسانیات پر پہلے پہل جن ماہرین لسانیات نے قلم اٹھایا ان میں دو اہم نام جارج ابراہیم گریریسن اور سینی کمار چٹرجی کے ہیں ان دونوں نے سینی پراکرت کو اردو کا ماخذ ٹھہرایا بعد میں ڈاکٹر محی الدین زور ڈاکٹر راؤ ورما اور ڈاکٹر مسعود حسن خان نے بھی ان کے خیال کی توثیق کی محمد حسین آزاد اپنی کتاب آب حیات بھی کہتے ہیں اتنی بات ہر شخص جانتا ہے کہ ہماری اردو زبان برج بادشاہ سے نکلی ہے اور برج بادشاہ خاص ہندوستانی زبان ہے حافظ محمود شیرانی نے اپنی کتاب پنجاب میں اردو میں کئی دلائل اور شواہد دے کر یہ ثابت کیا ہے کہ اردو فارسی اور پنجابی کے ملاب سے بنی ہے سید سلمان ندوی نے اردو کو عربی اور سندھی کے ملاب کا نتیجہ قرار دیا نصیر الدین ہاشمی نے اپنی کتاب دکن میں اردو میں یہ ثابت کرنے کی کوشش کی ہے کہ اردو عربی اور دکنی زبان کے میل سے مارزی وجود میں آئی ہے ڈاکٹر شوکت سبزواری نے پالی کو اردو زبان کا ماخذ قرار دیا ہے ڈاکٹر سہیل بہاری نے ان تمام نظریات کے برعکس اپنی کتاب اردو کا روپ میں ٹھوس طرح سے یہ ثابت کیا ہے کہ کوئی زبان دو زبانوں کے ملاب سے نہیں بنا کرتی لہٰذا ان کے نزدیک اردو کی اصل جنم بھومی گونڈیانہ ہے